अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मीर अहमद साहिल है और आज हम बात करेंगे लैंग्वेज पर, यानी कि ज़ुबान पर, कि ज़ुबान क्या है, इस ज़ुबान का हमारे माशरे में क्या किरदार रहा है। अगर ये ज़ुबान हमारे माशरे में नहीं होती तो क्या हम इंसानों को एक दूसरे के लिए समझना मुमकिन होता? क्या हम एक दूसरे को समझ पाते? क्या हम एक दूसरे को अपने पैगामात दे पाते? क्या हम माशरे को आगे बढ़ा पाते? और क्या हम अपने कल्चर को समझ पाते और अपने कल्चर को समझने के बाद दूसरों तक पहुंचा पाते? इन सब चीज़ों के बारे में आज बात होगी हमारे इस वीडियो में। लेकिन अपने आज के टॉपिक पर जाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने बेहतरीन आरा से हमें आखिर में अपने कमेंट्स में लाजमी तौर पर आगाह कीजिएगा। तो चलते हैं अपने आज का टॉपिक लैंग्वेज पर। जी नाजरीन, जैसे कि हमारा टॉपिक हमेशा से यही रहा है कि सोसाइटी में हम इंसान रहते हैं, कि हम सोसाइटी से बाहर नहीं रह सकते। हम इंसान समाजी हैवान है, समाज ही में रहते हैं, समाज ही में पलते फूलते हैं और फिर आगे बढ़ने की कोशिशें करते हैं और कुछ कामयाब हो पाते हैं और कुछ नाकाम रह जाते हैं, क्योंकि यही सोसाइटी ही है हमारी जिसमें हम ज़िंदगी बसर करते हैं, जिसमें अपनी नस्लों को आगे बढ़ाते हैं, जिसमें अपने तमाम ज़रूरियात को पूरी करते हैं और जिसमें हम अपनी पूरी की पूरी ज़िंदगी बसर करते हैं। लेकिन इस सोसाइटी में रहते हुए, हम इंसानों के साथ रहते हुए कौन से वो टूल्स हैं जिससे हम एक दूसरे को समझते हैं? जिस तरह हमने अपनी पिछली वीडियो में बात की थी कल्चर पर, कि अगर सोसाइटी में कल्चर नहीं होता तो सोसाइटी आगे नहीं बढ़ पाती। सोसाइटी में कल्चर ही वो चीज़ है जो एक दूसरे को समझने में या एक दूसरे को अलग करने में, एक दूसरे को अलग अलग कैटेगरीज में रख कर एक दूसरे को समझने में बहुत नुमाया किरदार अदा कर रहा है। इसी तरह हमने बात की थी कि कल्चर को आगे बढ़ाने के लिए टूल है, वो टूल कौन सी है जिसके बगैर कल्चर को आगे ना बढ़ा पाते और ना कल्चर को समझ पाते? जी, तो वो टूल लैंग्वेज ही है, वो ज़ुबान ही है जिसकी मदद से हम कल्चर को समझते हैं, जिसकी मदद से हम कल्चर को फिर फ़रोग़ देते हैं। ज़ुबान जो है बुनियादी तौर पर हुरूफ का मजमुआ है, जिससे हम हुरूफ मिलाकर अल्फाज बनाते हैं और फिर वही अल्फाज हमारे ज़हन में मौजूद होते हैं और फिर उसी को हम स्ट्रक्चर देते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं और फिर ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर करके हम फिर साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं, यानी कोड्स या सिंबल्स होते हैं वो रिटन शेप में, और जब हम उनको प्रोड्यूस करते हैं तो वो आवाज़ बन जाती है और फिर वही ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर जो हमने बनाया है उनको हम प्रोड्यूस करते हैं और इसकी मदद से हम दूसरों तक अपने पैगामात भेजते हैं और दूसरे हम तक अपने पैगामात भेजते हैं और एक दूसरे को समझ पाते हैं, अपने नॉलेज को, अपने एक्सपीरियंस को शेयर कर पाते हैं और इसकी मदद से हम माशरे को आगे बढ़ाते हैं। इसकी मदद से हम हर चीज़ को, माशरे में जो मौजूद मुश्किलात होते हैं, माशरे में जो मौजूद हमारी मुख्तलिफ पॉलिसीज़ होती हैं या जो भी कुछ हमारे इंसानों के माशरे में मौजूद है, वो हम लैंग्वेज ही की मदद से फिर कर पाते हैं। अगर हम जाए दूसरी तरफ के लैंग्वेज किस तरह हमारे ज़हन में मौजूद होती हैं, वर्ड्स किस तरह हमारे ज़हन में मौजूद होते हैं, फिर हम को याद कैसे रख पाते हैं, तो ये साइको लिंग्विस्टिक्स जो एक लिंग्विस्टिक्स का फील्ड है, ब्रांच है, उसकी टॉपिक है। अगर हम उस डिटेल में जाए तो आज की जो हमारी लैंग्वेज स्पेसिफिक टॉपिक है, जो कि हमारी पिछली वीडियो का हिस्सा है जिसमें हमने कल्चर की बात की थी, वो रह जाएगी। तो हम आज स्पेसिफिकली लैंग्वेज पर बात करेंगे कि लैंग्वेज जिसकी मदद से हम कल्चर को फ़रोग़ देते हैं वो किस तरह देते हैं। अगर कल्चर नहीं होती तो फिर ज़ुबान एग्जिस्ट ही नहीं कर पाती, क्योंकि कल्चर ही है जिससे हम अल्फाज बनाते हैं, जो हमें वर्ड्स देती हैं, जो हमें लैंग्वेज फराहम करती हैं। कल्चर के बगैर ज़ुबान का कोई तसव्वुर ही नहीं हो सकता और अगर लैंग्वेज नहीं होता तो फिर कल्चर आगे नहीं बढ़ पाता। कल्चर जो आज हम अपने कल्चर्स को फॉलो किए हुए हैं, मुख्तलिफ़ कम्युनिटीज़ में रहकर, मुख्तलिफ़ सोसाइटीज़ में रहकर, मुख्तलिफ़ कल्चर्स जो हमने अपनाए हैं, उनको फिर हम ना समझ पाते, ना उनको फ़रोग़ दे पाते। ये ज़ुबान ही है जो कल्चर को फ़रोग़ देती है। तो इसी बुनियाद पर कल्चर और लैंग्वेज का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है। कल्चर के बग़ैर ज़ुबान वजूद ही नहीं रखती और ज़ुबान के बग़ैर कल्चर आगे बढ़ ही नहीं पाती।
تو یہ ایک دوسرے کے لیے سمجھیے کہ لازم و ملزوم ہے۔ زبان ہی ہے جس کی مدد سے ہم کلچر کو پہلے سمجھتے ہیں، پھر اسی کا دوسرے کے سامنے اظہار کرتے ہیں، اور اظہار کرتے وقت ہم اپنے کلچر کو ٹرانسمٹ کرتے ہیں، دوسرے تک ہم پہنچا دیتے ہیں، یعنی کلچر کو فروغ دیتے ہیں، اور اسی طریقے سے کلچر مختلف سوسائٹیز میں ڈیولپ ہو پاتی ہے۔ اگر یہ زبان نہیں ہوتی تو کلچر ڈیولپ نہیں ہو پاتا، اور اگر یہ کلچر نہیں ہوتا تو پھر زبان کی کوئی شکل و صورت بھی نہیں ہوتی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں کے کلچر کو سمجھیں تو اس کے لیے ہمیں اس کی لینگویج یعنی اس دوسروں کے زبان کو سیکھنا ہوگا۔ اس کے بغیر ہم دوسرے کے کلچر کو نہیں سمجھ سکتے۔ اور اسی طریقے سے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسرے کے لینگویج کو سمجھیں، دوسرے کے لینگویج کو سیکھیں، تو اس کے لیے ہمیں پھر وہیں پر کلچر کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں ان لوگوں کا کلچر جاننا ہوگا۔ اگر ہم کلچر نہیں جانیں گے، ان کے کلچر کے بارے میں اگر ہمیں معلومات نہ ہو، تو پھر ہم ان کے لینگویج کو اسی طریقے سے جس طرح وہ ان کے نیٹیو اسپیکرز ہیں اس طریقے سے ہم نہ سمجھ پائیں گے، اس طریقے سے نہ ہم بول پائیں گے۔ تو اس کے لیے ہم نے کلچر کو لازمی طور پر جاننا ہوگا۔ یہاں پر پھر بات ہوئی کلچر اور لینگویج کی، کہ لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں تو کلچر کو سمجھنا ہوگا، اور اگر کلچر سمجھنا چاہتے ہیں تو پھر لینگویج کو لازمی طور پر سیکھنا ہوگا۔ اس کے بغیر دوسرا کوئی چارہ نہیں ہے۔ جب ہم دوسرے کے لینگویج کو سیکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے دوسرے کے کلچر کو بھی سمجھا ہے۔ اگر ہم دوسرے کے کلچر کو سمجھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے دوسروں کے لینگویج کو بھی سمجھ لیا۔ فار ایگزامپل ان دس ایرا، یعنی فی زمانہ میں جو گلوبل لینگویج ہے، جو انٹرنیشنل لینگویج ہے، وہ انگلش ہے، یعنی انگریزی زبان ہے۔ تو انگریزی زبان سمجھنے کے لیے ہم ان کے کلچر کو سمجھتے ہیں، اور انگریزی کلچر کو سمجھنے کے لیے ہمیں انگریزی زبان لازمی طور پر سیکھنی ہوگی۔ اس کے بغیر ہم دوسرے کے کلچر کو نہیں سمجھ سکتے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کسی کامیڈی پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ انگریزی ہی کے مثال لے لیتے ہیں ہم، اگر آپ انگریزی کامیڈی پروگرام دیکھتے ہیں، وہاں پر جب وہ مذاق کرتے ہیں، وہاں پر بیٹے لوگ ہنستے ہیں، بہت زیادہ ہنستے ہیں، لیکن وہ بات ہمیں سمجھ تو آ جاتی ہے۔ ہم بینگ لسنرز وہ ان کی کہے ہوئے الفاظ سمجھ لیتے ہیں، لیکن اس پر ہمیں اس طرح کی ہنسی نہیں آتی۔ ہم اس مذاق پر اس طرح نہیں ہنستے جہاں ان کے نیٹیو اسپیکرز وہاں پر بیٹھ کر ہنستے ہیں۔ کیوں؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یہی پر تو بات آتی ہے کلچر کی، کیونکہ جو کامیڈی ہے، جو آپ کا مذاق ہے، وہ بھی آپ کے کلچر کا حصہ ہے، جو ہم زبان کے تھرو دوسرے تک پہنچاتے ہیں۔ تو ہم نے ان کے کلچر کو نہیں جانا ہے، صرف لینگویج کو ہم نے سیکھا ہے۔ تو اس طریقے سے ہم ان کے کلچر کو نہیں سمجھے ہیں جس طرح وہ سمجھتے ہیں، تو ہمیں ان کی بات صحیح سے سمجھ نہیں آئی ہے۔ یہاں پر سب کانٹیننٹ کی اگر ہم مثال لیں تو سب کانٹیننٹ میں فار ایگزامپل اگر ہم پشتون کلچر کی بات کریں تو پشتون کلچر کو ہم تبھی سمجھ پاتے ہیں اگر ہم پشتو کو سیکھیں، اور پشتو سیکھنے کے لیے ہمیں پشتون کلچر سے وابستگی اختیار کرنی ہوگی۔ اگر ہم بات کریں پوئٹری کی، اگر ہم بات کریں کہاوتوں کی، اگر ہم بات کریں ضرب الامثال کی، تو پشتو کے ان تمام چیزوں کو سمجھنے کے لیے ہمیں پشتو کا کلچر سیکھنا ہوگا، ان کے کلچر کو سمجھنا ہوگا۔ اگر ہم پشتو کے ورڈز کو، پشتو کے ضرب الامثال کو، ان کے کہاوتوں کو، ان کے شاعری کو اپنے لینگویج میں ہو بہو ٹرانسلیٹ کرے، ترجمہ کرے، ہم ترجمہ کر تو پائیں گے، لیکن اگر ہم نے ان کے کلچر کو نہیں جانا ہے تو وہ ترجمہ غلط ہوگا، کیونکہ ان کی جو شاعری ہے، کیونکہ ان کی جو ضرب الامثال ہے، ان کی جو کہاوتیں ہیں، وہ ان کے کلچر کا حصہ ہیں۔ اس کے بغیر ہم یہ چیزیں سمجھ ہی نہیں سکتے۔ اسی طرح ہر زبان میں یہ چیزیں موجود ہوتی ہیں، اور ان کو سمجھنے کے لیے ہمیں ان کے کلچر کو سمجھنا ہوگا۔ تو بغیر کلچر کو سمجھے ہم زبان نہیں سمجھ سکتے، اور بغیر زبان کے ہم کلچر کو فروغ نہیں دے سکتے۔ تو یہ کلچر اور لینگویج کا آپس میں رشتہ ہے جو ایک دوسرے کے بغیر نامکمل ہے۔ جب دونوں ملتے ہیں تب وہ مکمل ہو پاتے ہیں۔
تو آج ہم نے بات کی لینگویج پر کہ لینگویج کا کیا کردار ہے ہماری سوسائٹی میں. تو سوسائٹی میں لینگویج بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. جس طرح کلچر کا کردار ہے اسی طرح لینگویج کا کردار ہے, کیونکہ ہم کمیونیکیٹ ہی کر پاتے ہیں اسی لینگویج کی مدد سے. لینگویج کے بغیر ہم کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے. اگر کر بھی پاتے تو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا. اگر ہم ایکسپریشن سے ایک دوسرے کو سمجھ پاتے, اگر ہم صرف ایکسپریشنز ہی کے ذریعے ایک دوسرے تک پیغامات پہنچاتے تو پھر ہمارے لیے بہت زیادہ مسائل ہوتے. لیکن آج ہم لینگویج بولتے ہیں وہ کلچر کی مدد سے ہیں, اور آج ہم کلچر کو سمجھتے ہیں وہ لینگویج کی مدد سے. اگر ہم دونوں کو سمجھ رہے ہیں تو ہم معاشرے کو فروغ دے رہے ہیں, ہم معاشرے میں زندگی بسر کر رہے ہیں, اور ہم انہی دونوں چیزوں کی مدد سے معاشرے کو آگے بڑھا پاتے ہیں. لیکن یہاں پر پھر بات مکمل نہیں ہوئی. تیسری چیز ہے جو ان دونوں سے ہمیں ملتی ہے معاشرے میں, اور وہ چیز معاشرے میں رہنے کے لیے بہت ہی ضروری ہے. جس طرح کلچر معاشرے کے لیے ضروری ہے, اور جس طرح کلچر کو فروغ دینے کے لیے لینگویج ضروری ہے, اسی طرح ان دونوں کو سمجھنے کے بعد تیسری چیز جو معاشرے میں رہتے ہوئے ہم سب انسانوں کے لیے لازم ہے, جو ہم سب کے لیے ضروری ہے, وہ ان دو چیزوں کی مدد سے ہمیں ملتی ہیں. اس پر بات کریں گے ہماری نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے آپ سے ہم اجازت چاہتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کا, میرا اور ہم سب کا حافظ و ناصر ہو. اللہ حافظ, and thank you so much for watching.